شیخ رشید کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا ایک بندہ جلد اندر ہونے والا ہے. وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ جن 6 افراد کی بات کرتا ہوں تو ان میں سے 4 گرفتار ہو چکے اور جلد پکڑے جانے والوں میں سے ایک مولانا فضل الرحمان کا بندہ ہے. شیخ رشید کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا ایک بندہ جلد اندر ہونے والا ہے. وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ جن 6 افراد کی بات کرتا ہوں تو ان میں سے 4 گرفتار ہو چکے اور جلد پکڑے جانے والوں میں سے ایک مولانا فضل الرحمان کا بندہ ہے.